السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مرحبا مرحبا. لاسٹ ٹائم ہم پڑھ رہے تھے حروف جارہ کے بارے میں, یعنی پریپوزیشن کے بارے میں. تو آج ہم پڑھیں گے انشاءاللہ من اور الہ کے بارے میں. من یعنی سے, فرام اور الہ کی طرف, تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. المدرس, تو یہ قسم کا حوار ہے, مکالمہ ہے, تو ایک قسم کا ڈائیلاگ ہے. المدرس استاد, ٹیچر. من این انت استاد, آپ کہاں سے ہو؟ محمد, انا من الیمن, انا من الیابان, میں چین سے ہوں, میں چین سے ہوں. المدرس ومن این عمار استاد, اور عمار کہاں سے ہے؟ محمد هو من الصین, هو من الصین, وہ چین سے ہے. المدرس ومن این حامد, اور حامد کہاں سے ہے؟ محمد هو من الهند, وہ ہندوستان سے ہے. المدرس این عباس استاد, عباس کہاں ہے؟ محمد خارج, وہ چلا گیا, وہ نکل گیا. مدرس این ذهب استاد, وہ کہاں گیا؟ محمد ذهب الى المدير, وہ پرنسپل کے پاس گیا, وہ پرنسپل کے پاس گیا. المدرس استاد واين ذهب علي, اور علی کہاں گیا؟ محمد ذهب الى المرحاض, ذهب الى المرحاض, وہ باتھ روم چلا گیا, وہ واش روم چلا گیا. تو آج کے لیے اتنا کافی ہے, ملتے ہیں نیکسٹ لیسن کے اندر. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.